अगर हम देखें इमाम नववी रहमुल्लाह के बारे में, तो ये कौन थे? इनकी पैदाइश 631 हिजरी में हुई। और अब कौन सी हिजरी चल रही है, किसी को कुछ पता है? 1443 हिजरी चल रही है अभी। तो यानी एक 800 साल के करीब समझे आप, ये जब की बात है कि वो पैदा हुए 631 हिजरी में। और इमाम नववी का नाम, आपका पूरा नाम था यहिया बिन शर्फ, और ये दिमिश्क के एक गांव का नाम था नवा, वहां पैदा हुए थे। तो गांव का नाम नवा था और आप वहां से थे, तो इस वजह से आपका नाम नववी पड़ गया। जैसे अगर आप देखिए, कोई पाकिस्तान से है तो हम पाकिस्तानी कहते हैं, कोई हैदराबाद से है तो हैदराबादी कहते हैं। तो इसी तरह ये नवा गांव से थे, तो इसीलिए नववी पड़ गया इनका नाम। ये इस नाम से मशहूर हो गए। और आपके जो माँ बाप थे बहुत ही ज्यादा नेक थे, और यानी अच्छे इस्लामी अंदाज में आपकी तरबियत की। और इमाम नववी के बारे में आता है कि अभी ये बलूगत को पहुंचे नहीं थे, उससे पहले ही माशाअल्लाह इन्होंने कुरान करीम को हिफ्ज कर लिया था। यानी इतनी छोटी सी उम्र में कुरान को हिफ्ज कर लिया था, और बलूगत को भी नहीं पहुंचे थे, प्यूबर्टी की एज को भी नहीं पहुंचे थे उससे पहले। और यानी ज्यादा अक्सर अपने दिन रात वो कुरान पाक की तिलावत में मसरूफ रहते थे, और बहुत ज्यादा आपको इल्म का शौक था। हालांकि देखें कि टीनेजर के करीब करीब की एज है, लेकिन फिर भी खेलने का ज्यादा शौक नहीं था उससे, बल्कि दूर भागते थे। और शौक था तो इल्म का शौक था। और जब उनके इमाम साहब थे शेख यासीन, वो बयान करते हैं कि इनकी उम्र कम से कम 10 बरस की थी। तो ये इन्होंने नवा में देखा, यानी उस गांव में देखा कि बच्चे इन्हें खेलने पर मजबूर करते हैं। अक्सर आप देखते होंगे ना कि जो बच्चे खेलते हैं तो सबको साथ मिला लेते हैं कि चलो चलो सब मिलकर खेलते हैं। इसी तरह ये उनको आवाज दी और उनको खेलने पर मजबूर करते थे। तो पता है उनका रवैया क्या होता था उस वक्त? और ये रोते हुए उनसे दूर भाग जाते थे, और उस हाल में भी तिलावत करते थे। यानी इस कदर कुरान की तिलावत का शौक था, और खेल कूद से इतने ज्यादा दूर थे, और इल्म का इतना ज्यादा शौक था कि वो वहां से भाग जाते और उस हाल में भी कुरान की तिलावत करते। ऐसे कई अल्लाह वाले बंदे हैं जो उठते बैठते चलते फिरते, आप देखें कि या तो जिक्र चल रहा होता है या तो वो कुरान की तिलावत करते हैं। तो ये भी 10 साल की उम्र है, और इस उम्र में देखें इस बच्चे की आप कैफियत। इस कदर इनका शौक था। तो जब उनके उस्ताद ने देखा, इमाम साहब ने देखा उनकी मासूमियत और कुरान की मोहब्बत देखकर, उनकी मोहब्बत और बढ़ गई उनके दिल में। और उस यानी इमाम नववी जब छोटे थे, जब उनको देखा इस तरह, तो उनके इमाम के दिल में और उनकी मोहब्बत बढ़ गई। तो उन्होंने क्या किया कि वो गए उस्ताद के पास जो कुरान की तालीमात देते हैं, जाकर उनसे सिफारिश की कि इस बच्चे का ना खुसूसी ख्याल रखें। उम्मीद है कि ये बच्चा अपने जमाने का बहुत बड़ा आलिम और जाहिद होगा, और लोग इससे इल्म से फायदा उठाएंगे, इसके इल्म से। तो उस्ताद ने कहा कि क्या आप नजूमी हैं? यानी जब जाकर उन्होंने उस्ताद से कहा कि देखिए ये बच्चे में कोई खास बात है, इसका खास ख्याल रखें, आगे जाके बहुत सारे लोग इसके इल्म से फायदा उठाएंगे। तो उस्ताद ने कहा आपको कैसे पता चला कि आप नजूमी हैं? तो इमाम ने कहा कि नजूमी तो नहीं हूं, इसके आसार ही कुछ ऐसे हैं, और ये बातें मुझे अल्लाह ताला ने कहलवाई हैं। यानी देखिए, एक बच्चे को देखकर आप खुद भी अंदाजा लगा सकते हैं कि 10 साल की उम्र में इतना इल्म का शौक, खेल कूद से दूर, और हमेशा कुरान की तिलावत करना, तो इससे तो अंदाजा लगा ही जा सकता है ना, आसार तो इस तरह के नजर आ रहे हैं। और बचपन में ही फिक्र की बाज किताबें पढ़ ली थी। आज बड़े बड़े लोगों को फिक्र के मसले नहीं पता होते हैं, और ये बचपन में ही फिक्र की किताबें इन्होंने पढ़ ली थी। आपके वालिद ने जब आपकी ये कुव्वत हाफिजा देखा कि इनका ये बहुत जल्दी याद हो जाते हैं इनको चीजें, अच्छा मेमोराइजेशन पावर बहुत अच्छा है और इल्म का शौक है, तो आला तालीम दिलवाने के लिए इन्हें फिर दिमिश्क ले गए।
اور پھر وہاں ایک مدرسے میں انہیں داخل کروایا، اور وہاں بھی انہوں نے بہت ساری کتابیں زبانی یاد کر لی، اور اس مدرسے میں جتنی وقت وہاں اس مدرسے میں رکے خوب محنت کی، اور کبھی بھی جی بھر کر نہیں سوئے، یعنی ایسا نہیں تھا کہ سو کر اپنا وقت گزار رہے ہیں، نہیں، بلکہ وہ اتنی محنت کرتے تھے کہ سونے کے لیے بھی ان کو وقت اتنا زیادہ نہیں ملتا تھا۔ اور تنگ دستی، اور دیکھیے اتنی زیادہ تنگ دستی تھی کہ جو کچھ انہیں یعنی کھانے کے لیے ملتا وہ کھا لیتے، کوئی چیز کی پرواہ نہ کرتے، یہاں تک کہ لباس کی بھی نہیں، کہ جو ملتا پہن لیتے، جو میسر ہوتا وہ کھا لیتے، صبر اور شکر کے ساتھ رہتے تھے، اور بہت ہی سادہ مزاج، کوئی ایسی تکلفانہ انداز نہیں، بالکل زندگی سادگی والی زندگی تھی۔ اور اکثر اوقات کتابوں کا مطالعہ کرنا، یعنی کتابیں پڑھنا، عبادت میں اپنا وقت گزارنا، وظائف پڑھنا، اور دن رات بس یہی تھا کہ وقت ضائع نہیں کرتے تھے، بالکل وقت نہیں، اور اس قدر شوق تھا کہ بس ہمیشہ علم ہی حاصل کرتے رہتے، اور دن رات میں صرف ایک ہی بار کھانا کھاتے تھے سحری کے وقت، کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ اگر زیادہ کھائیں گے تو پھر یہ ہوگا کہ زیادہ کھانے سے یعنی نیند زیادہ آئے گی، تو کھانا بھی زیادہ نہیں کھایا کرتے تھے، صرف دن میں ایک مرتبہ۔ تو دیکھیے کس طرح ان کا، امام نووی کا ایک جذبہ تھا، ایک شوق تھا، ان کی جو نیت تھی، اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کی کام میں برکت دی کہ آج 800 سال ہو گئے ہیں، جو کتابیں انہوں نے لکھی آج بھی لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں، وہ اپنے خبر میں ہیں، اور جتنے لوگ اس کتاب سے تعلیم لیں گے ان کے لیے یہ بہترین صدقہ جاریہ ہے۔ اور ان کی وفات کتنی سال میں ہوئی؟ 45 ایئرس میں، 45 سال میں، یعنی اتنی زیادہ ان کو لمبی عمر بھی نہیں ملی، لیکن دیکھیں ان کی زندگی کی برکتیں، آپ 45 سال میں کتنا کچھ وہ کر گئے، 20 کے قریب انہوں نے کتابیں لکھی ہیں، اور اس میں سے یہ ایک کتاب ہے اربعین جو ہم پڑھ رہے ہیں نا، یہ اربعین نووی کی کتاب۔ تو دیکھیں جب انسان میں ایک جذبہ ہوتا ہے، ایک شوق اور لگن ہوتی ہے، اور نیت اچھی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ پھر کس طرح اس میں برکت ڈالتا ہے۔ تو ہمیں بھی علم کا اس طرح شوق رکھنا ہے، ایک جذبہ رکھنا ہے۔ ہو سکتا ہے ہم اپنے کام جو ہم اللہ کے دین کے لیے کر رہے ہیں، اس کے ثمرات ہم شاید اپنی زندگی میں نہ دیکھیں، ہو سکتا ہے ہمیں اپنی آنکھوں سے نہ دیکھیں، لیکن ہمارے مرنے کے بعد اللہ اس میں اتنا خیر ڈال دے کہ کئی لوگوں تک یہ علم پہنچ رہا ہو۔ تو ہر کوئی اپنے اپنے استطاعت کے مطابق کچھ نہ کچھ ضرور اخلاص کے ساتھ کچھ ایسا کرے کہ جانے کے بعد بھی وہ کچھ چلتا رہے۔ اب آپ دیکھیے 800 سال کوئی معمولی بات نہیں ہوتی ہے، تب سے چلتی آ رہی ہیں، اور یہ ان کی کتابیں جو ہیں اس میں ریاض الصالحین بھی آپ نے نام سنا ہوگا، اس کو بھی ایک بہت بڑی فضیلت حاصل ہے، یعنی لوگ اس کو ہر ادارے میں آپ دیکھیں ریاض الصالحین کی تعلیمات دی جاتی ہیں، اور اس طرح 20 کتابوں کے نام لکھے ہیں۔ اتنا وقت تو نہیں ہے کہ میں وہ ساری کتابوں کے نام پڑھوں، یعنی اس مختصر سی اپنی لائف میں 45 ایئرس کی لائف میں انہوں نے اتنا کچھ کر لیا، حفظ بھی کر لیا، فقہ کی کتابیں بھی پڑھ لی، کافی پھر یعنی عبادت گزار بھی تھے۔ ہم جیسے اگر ہم عبادت کرتے ہیں تو ہمیں علم کا ٹائم نہیں ملتا علم حاصل کرنے، اگر ہم علم حاصل کرتے ہیں تو ہماری عبادتیں پیچھے رہ جاتی ہیں، اور انہوں نے دیکھیں کسی چیز کو نہیں چھوڑا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا اخلاق بہت ہی بلند تھا، ورنہ اکثر لوگ تھوڑا سا علم لے لیتے ہیں تو پھر دیکھیں کسی کو کچھ چیز ہی نہیں سمجھتے۔ ان کا اخلاق بہت اچھا اور اعلیٰ کردار کے مالک تھے، اور ہمیشہ نیک اعمال کرتے، اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر بھی کرتے، جو آج ہم نہیں کر رہے ہیں، یہ لوگوں کو اچھائی کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، اور بہادر بھی تھے، اور اخلاص بھی ان میں تھا۔ ان کی اخلاص کی آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ نے ان کے اخلاص میں کس طرح برکتیں ڈالی۔ تو یہ ایک مختصر سا انٹروڈکشن تھا امام نووی کے بارے میں، تو انہوں نے ہی یہ احادیث کو جمع کی ہیں، اور بالکل اوتھینٹک احادیث ہیں یہ سب۔ تو آپ اپنی کتاب ریڈی رکھیں۔ اگر ہم دیکھیں امام نووی رحم اللہ کے بارے میں، تو یہ کون تھے؟
ان کی پیدائش